السلام علیکم بھائیو، میں عبید الرحمٰن آپ کو میری چینل میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں۔ آج جو ہم آپ کو کچھ سبزیاں دکھا رہے ہیں، یہ بینگن کا پودا ہے، یہ مرچوں کا پودا ہے، سبز مرچیں، یہ بھی سبز مرچوں کے پودے ہیں، ان کے ساتھ لگی ہوئی ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ سبز مرچیں ہیں، یہ پہلوان ہے۔ پہلوان کیا کر رہے ہو؟ یہ بس یہ تھوڑے سے کھیرے لگے ہیں۔ کھیرے ہیں؟ کدھر ہیں؟ یہاں ہیں، ہاں ماشاء اللہ یہ کھیرے ہیں، دیکھو دیسی سبزی، دیسی خوراک۔ اور کیا ہے؟ یہ کیا ہے پہلوان؟ یہ فرش بین ہے، یہ فرش بین موٹ لوبیا جس کو بولتے ہیں، یہ اس کے طرف پودے ہیں، اور یہ کدو ہے، اس کے پھول آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہمارا چھوٹا سا خوبصورت گاؤں ہے، آپ کو یہ نیچے مسجد بھی ہے ساتھ، اور یہ بھی کدو کے درخت ہیں، پودے ہیں، یہ دیکھ لیں آپ کس طرح پھیلے ہوئے ہیں اوپر، ان کے ساتھ کدو لگے ہوئے ہیں، ابھی لگیں گے، ابھی لگیں گے، یہ پھول ہے ابھی، اور اس ساتھ میں مکئی ہے، اس کے ساتھ چھلی لگی ہوئی ہے، یہ پہلوان آپ کو چھلی دکھا رہا ہے، دکھاؤ پہلوان، بس ٹھیک ہے چھوڑ دیں، ماشاء اللہ یہ چھلی ہے، اس کے ساتھ دانے بھی اس میں لگے ہوئے ہیں، یہ پکی ہے ابھی، یہ کھانے میں بہت ٹیسٹی اور بہت خوبصورت ہوتی ہے۔ اس میں کیا لگائے ہوئے پہلوان؟ اس میں گندم ہے، اور گندم ہے یا مکئی ہے؟ مکئی اور دھنیا ہے، دھنیا دھنیا کے طرح ہے، اچھا یہ آپ کو پودے چھوٹے چھوٹے نظر آ رہے ہیں، یہ دھنیا ہے، یہ ابھی اس کے تقریباً 10-12 دن ہوئے ابھی زمین سے اگ رہی ہے، ادھر بارش ہوئی ہے، پانی کھڑا ہے زمین میں، یہ ٹماٹر کے باغ ہیں، یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ دیکھ لیں ٹماٹر ہے، ابھی کچا ہے، یہ پک جائے گا، یہ سب ٹماٹر کے باغ، یہ ٹماٹر ہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور یہ ساتھ میں پہلوان کی مولیاں ہیں، یہ بھی چھوٹی ہے، بڑی ہو جائے گی، یہ کتنے دن میں تیار ہو جائے گی؟ 8 دن میں، 8 دن میں تیار ہو جائے گی، پھر اس کو فروخت کرو گے؟ ہاں، اچھا ٹھیک ہے، ابھی یہ پہلوان گھاس کاٹ رہا ہے، پہلوان گھاس کس کے لیے کاٹ رہے ہو؟ گائیں رکھی ہوئی ہیں، کتنی ہیں؟ دودھ وغیرہ دیتی ہیں؟ اچھا، میرے حساب سے خود بھی ماشاء اللہ دودھ پیتے ہوں گے، دودھ تو پینا پڑے گا، اچھا ذرا کیمرے کی طرف دیکھو، ماشاء اللہ یہ پہلوان بھائی گھاس کاٹ رہے ہیں، اور یہ بولتے ہیں گائیں بھی رکھی اور دودھ بھی میں پیتا ہوں، ماشاء اللہ، چلو بھائی ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی، مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل کا آئیکن کو بھی پریس کریں، اور ویڈیو کو لائک کریں تاکہ آپ کے لیے ہم اچھی سے اچھی ویڈیو، فنی ویڈیو بنا سکیں، شکریہ۔